अस्सलाम पाकिस्तान खास शहरी सिंध के अवाम। अभी कल परसों खालिद मकबूल भाई जो MQM के कन्वीनर भी हैं, उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन के ग्रुप को, चूँकि मैं तो उसको पार्टी मानता ही नहीं, और टोला है बेसिकली ना, उसको उसके छिचोरेपन पे उनकी औकात याद दिलाई और उनको ये याद दिलाया कि MQM जो है वो अल्ताफ़ हुसैन और उसकी सियासत और उसके तरीके कार को डंप कर चुकी है, दफन कर चुकी है, और अब MQM आगे बढ़ने के लिए महाजरों के लिए तैयार है और ताकि महाजरों का भला हो। क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन की सियासत सिर्फ और सिर्फ अब सिंधु देश मुल्क तोड़ने की, मुल्क के ख़िलाफ़ और पीपल्स पार्टी को सिर्फ मफाद पहुँचाने की सियासत है, जैसे कि अगर आपने मुजम्मिल सहरवर्दी के आर्टिकल में आज पढ़ा होगा। खालिद मकबूल भाई का ये कहना था और MQM के कुत्ते कराची से लेकर लंदन, न्यूयॉर्क, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, चाहे कि कहीं भी हो वो, उन्होंने भौंकना शुरू कर दिया। और सबसे ज़्यादा भौंकना शुरू किया उनकी राब्ता कमेटी के अंदर एक बंदा बैठता है, कोई कासिम रज़ा करके, और मुस्तफ़ा अजीज़ आबादी है, और उन सब ने वो कहते हैं चीप बातें करनी शुरू कर दी कि तुम बीमार थे, हमने तुम्हें यूं किया, हमने तुम्हें यूं किया, हमने ऐसा किया वैसा किया। वो नहीं, वो जो औरतें नहीं होती खबीस औरतें वाली, उन्होंने ना बातें करनी शुरू कर दी और खालिद मकबूल की पर्सनैलिटी को हिट करना शुरू कर दिया। अच्छा, ये क्यों हुआ? इसके पीछे 2-3 फ्रस्ट्रेशन है। पहली फ्रस्ट्रेशन तो ये है कि इनको किसी ने गलत फहमी दे दी थी कि ये शायद वापस आने वाले हैं, और थोड़ी बहुत जो इनको थोड़ा सा रूम किसी वजह से मिल गया था क्योंकि लोग बिजी थे, तो ये समझ रहे थे कि ये वापस आएंगे और ये पता नहीं उधम चौकड़ी मचा देंगे। अभी भी दिमाग सीधे नहीं हुए, 13 तारीख बोलते हैं, कभी 14 तारीख बोलते हैं। एक फ्रस्ट्रेशन तो ये है। दूसरी फ्रस्ट्रेशन ये है कि पहले ये इल्ज़ाम लगाते थे कि MQM पाकिस्तान के अंदर जो मर्ज होने वाला फैक्शन है PSP का, वो सिर्फ अल्ताफ़ हुसैन के खिलाफ हरदस राई करता है, बाकी पूरी पार्टी हमारी है। ये जो उन्होंने देखा है कि खालिद मकबूल भाई ने अब खुल के अल्ताफ़ हुसैन के फैक्शन के बारे में जो बातें करनी शुरू की हैं, और सोच के बारे में जो बातें करनी शुरू की हैं, तो इनके तो आसान खता हो गए। और मुझे ये कहने की इजाज़त दें कि MQM पाकिस्तान के अंदर जो उनके कुछ टुच्चे आज भी छुपे हुए हैं, उनको इस बात की परेशानी हो रही है कि अब उनको फील हो रहा है कि उनकी गिर्द जो ना दीवार तंग होती जा रही है, उनके लिए सांस लेना मुश्किल हो रहा है MQM पाकिस्तान के अंदर। तो ज़ाहिर बात है वो किसके बाद रोएंगे, वो अपने बाप के पास ही आकर रोएंगे ना, वो लंदन के पास ही आकर रोएंगे कि जी हम पे दरवाज़ा तंग किए जा रहा है, दरवाजे तंग किए जा रहे हैं, आप कुछ करें, हमें घुटन हो रही है, हम बहुत जल्दी एक्सपोज हो जाएंगे, हमारा जो पूरा प्लान है वो चौपट हो जाएगा, हम सामने आ जाएंगे। और ये जो भी आपको जिससे भी बेवकूफ़ बनाया, वो आपका जो है ना वो बैकफायर कर गया। क्योंकि पहले आपने सुना जब ये 9 जुलाई को बकौल खालिद भाई के कि छिचोरापन की जो है ना वो बात की गई, तो 9 जुलाई के बाद ही कुछ भी नहीं हो रहा, छूट जाएंगे, शाम को हो गया, हिदायत आ गई, ये हो गया, कल बंदों के लिए इशारे आ गई हैं। कल शाम की खबर है कि वो 5 साल के लिए MPO के तहत जो है सक्कर जेल उनको मेहमान के तौर पे शिफ्ट कर दिया गया, और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है जो लोग रह चुके हैं सक्कर जेल में उनके साथ क्या होने वाला है। तो ये फ्रस्ट्रेशन की वजह है कि खालिद भाई ने एक क्लियर पोजीशन ली है और क्लियरली बता दिया है कि इस MQM का, जिसका नाम MQM पाकिस्तान है, उसका ताल्लुक अल्ताफ़ हुसैन या उसकी टुच्चों से नहीं है। और ये आई थिंक एक मैसेज है मेरी नज़र में कि MQM पाकिस्तान के अंदर जो बकायात बैठे हुए, जो आज भी लंदन की तरफ देखते हैं, उनको भी मैसेज है कि अब तुम्हारे लिए दरवाजे बंद, अब पड़ने वाली लात, तो भाई खुद निकल जाओ यहाँ से इज्जत के साथ। अब वो निकलेंगे तो सामने आएंगे, तो अब तो मज़ा शुरू होने वाला है, क्योंकि वो बकौल किसी जर्नलिस्ट के वो तो कह ही चुका है कि 9 जुलाई जो है वो MQM की 9 मई हो गई है, तो वो तो अब देखना है आहिस्ता आहिस्ता क्या होना है। तो इसलिए हमने निकलना शुरू हो गई हैं चीखें कि भाई ये क्या हुआ। पहले तो ये था कि जी सिर्फ PSP से आए हुए लोग, मुस्तफ़ा कमाल भाई, अनीस भाई या उनके साथी बात कर रहे थे। अगर कन्वीनर ने पार्टी की एक बात कर दी है, इसका मतलब है पार्टी की लीडरशिप ने एक लाइन ऑफ एक्शन दे दिया कि अगर कोई गलत फहमी में बैठा है कि हेलो होने जा रही है राब्ता कमेटी के इजलास में, तो पौका होने जा रही है हेलो राब्ता कमेटी के इजलास में, और जिनको अल्ताफ़ हुसैन के साथ चलना है, हम आपको क्या लगता है कि MQM पाकिस्तान के अंदर लोगों को नहीं पता है कौन अल्ताफ़ हुसैन के साथ चल रहा है? सबके बारे में मालूमात है, मगर ज़ाहिर बात है कि जिस तरह हो सकता है वो 13-14 अगस्त का इंतज़ार कर रहे हो, बाकी लोग भी 13-14 अगस्त का इंतज़ार कर रहे हो, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है क्यों। अक्लमंदों के लिए क्या है, इशारा ही काफ़ी है। तो कहने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि खालिद भाई के साथ जो पर्सनल उन पर अटैक किए जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि जी हमने आप पे ये एहसान किया, वो एहसान किया। भाई एक बात ज़हन में रखो ना यार, खालिद भाई एक डॉक्टर थे, अगर वो MQM की बजाय अपनी पढ़ाई में टाइम लगाते तो आज वो भी शायद बहुत कुछ कर पाते होते ना। तो अगर आपने कोई एहसान किया तो अपने जेब से तो नहीं किया है ना, आपने जो किया है वो पार्टी के पैसों से किया है,
اور کیا اس کا اشیر بھی شاید آپ نے نہیں کسی کو دیا ہوگا. خود جس طرح کی دیکھنا 15 لاکھ کا تو ٹیکس کا چوری کا فراڈ کا کیس بنا ہے آپ کے خلاف, 10 ملین پاؤنڈ کی الگ پراپرٹیوں کا کیس بنا ہے. اور یہ تو وہ پراپرٹی ہیں جو پکڑی گئی ہیں, وہ کتنی پراپرٹی ہیں جو پکڑی نہیں گئی ہیں آپ کی نا, وہ بھی اس پہ الگ معاملہ چل رہا ہے. تو آپ پہلے دوسرے پہ قاسم رضا جیسے لوگوں کو انگلی اٹھانے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ قاسم رضا تم تو وہ بغیرت آدمی جو فنڈ کے پیسے کھا رہے ہو ایم کے اتنے دنوں سے, پل رہے ہو. پریکٹیکلی جتنے لوگ اس وقت لنڈن میں بیٹھے ہوئے ہیں جو کوئی پوسٹر پہ ٹیپ لگا رہے ہیں, ڈنڈا لگا رہے ہیں, کوئی کر رہے ہیں, وہ سارے پل رہے ہیں نا. وہ قوم کے پیسوں پہ پل رہے ہیں. قوم بھوکی مر رہی ہے, قوم پاگل ہوئی تھی, ان کو چورن چٹنی یہ بھیج دیا جاتا تھا کہ ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں, اور وہ جو ہے نا وہاں پہ دیکھیں آپ بکرے پھوڑے جا رہے ہیں اور عیاشیاں ہو رہی ہیں. آپ نے کیا اس بات پہ غور نہیں کیا کہ چاہے لنڈن ہو چاہے امریکہ ہو, اس کے اندر جتنے بھی پروٹیسٹ ہوئے ہیں ان پروٹیسٹ کے اندر بامشکل ایک درجن آدھا درجن لوگ تھے. اب آپ مجھے بتائیں, پاکستان کے اندر آپ لوگوں کو ولغرا رہے ہیں کہ پورے خاندان لے کے نہ نکل جاؤ الطاف حسین کے نام پہ, اور خود آپ اپنے گھر کے بیوی بچے, ان کے جوان بچے بھی تو ہیں, ان کو نہیں نکال پا رہے, آپ ان کو باہر نہیں نکال رہے. اور ادھر پاکستان کے اندر جو ہیں آپ ینگ لڑکوں کو خراب کر کے, ان کو بگاڑ کر کے, ان کو غلط ایک میسج دے کے آپ ان کو بگاڑ رہے ہیں. اور پھر جب اس کی آنکھیں کھلنے کی کوشش کی جا رہی ہے, چاہے وہ مصطفیٰ کمال کے تھرو ہو, چاہے انیس بھائی کے تھرو ہو, اور خالد بھائی کی اب ریسنٹ پوزیشن جو ریسنٹ اسٹیٹمنٹ دی ہے, ویسے تو بالکل ان کی پوزیشن ہے مگر آج ہی جو اسٹیٹمنٹ دی ہے تو آپ کی اور آگ لگی ہوئی ہے. تو ظاہری بات ہے میں نے اپنا فرض سمجھا کہ ایم کیو ایم کے اندر جو ان کے کچھ لوگ جو ایم کیو ایم کے آج بھی پینل پہ ہیں, جو ایم کیو ایم کی سوشل میڈیا ٹیم کے اندر ہیں, ایم کیو ایم کے ممبرز ہیں, اگر وہ ابھی تک میں انتظار کر رہا تھا کہ بھائی یہ اسٹیٹمنٹ ہوا, اب خالد بھائی کے ڈیفینس میں ایک ویلاگ آئے گا, اب خالد بھائی کے ڈیفینس میں ایک ویلاگ آئے گا, مگر میں سمجھتا ہوں کہ خالد بھائی نے جو کہ ایک بولڈ سٹینڈ لیا ہے, ایک بولڈ اسٹیٹمنٹ دیا ہے, تو مجھے اس کو اپریشیٹ کرنا ضروری ہے اور ان کو آگے ڈیفینڈ کرنا ضروری ہے کہ خالد بھائی نے چونکہ جو بات کی ہے اس کے بعد یہ مجھ جیسے لوگوں پر بن جاتا ہے مجاز, جو کہ الطاف کے لندن ٹولے کے دشمن ہے, اور اس لیے نہیں کوئی ذاتی دشمنی ہے, اس لیے کوئی پاکستان کا دشمن ہے, وہ میری قوم کا دشمن ہے. میرے پر فرض بنتا ہے کہ جو لوگ پاکستان کے دشمن ہو, پاکستان کے اداروں کے دشمن ہو, میری قوم کے دشمن ہو, کہ میں ان کے ہر دشمن کے ساتھ سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑا ہوں. تو خالد بھائی آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے, ایم کیو ایم کی پالیسی سب کے سامنے آ گئی ہے. یہ جو ایم کیو ایم کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی سن لیں, جو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی سن لیں, اور جو ایم کیو ایم پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی سن لیں. یہ اب ایم کیو ایم کی پالیسی ہے, اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. جس کو چلنا ہے چلے, جس کو نہیں چلنا ہے چلے. اور اب جو خالد بھائی کی اسٹیٹمنٹ کی تائید نہیں کرے گا, خالد بھائی آپ کو سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ وہ کس کے ساتھ ہے. بہرحال آئی سیلوٹ یو فار یور پوزیشن, اور میں امید کروں گا آگے آنے والے وقتوں میں آپ مزید قوم کی رہنمائی فرمائیں گے اور قوم کو بتائیں گے کہ کس طرح اس آدمی نے, جس شخص کا نام الطاف حسین ہے, ہماری قوم کو نقصان پہنچایا, کیونکہ آپ سے بڑا گواہ شاید بہت کم ہوں گے. اسی کے ساتھ آخری بات ابھی تھوڑی دیر پہلے گپت قائد الطاف حسین جو دنوں سے غائب ہیں, ان کا ایک آرٹیکل پڑھا, اور وہ آرٹیکل جو مطلب ویسٹ آف مائی ٹائم تھا نا, بالکل بکواس. مطلب انہوں نے جس طرح لکھا ہے, پہلی بات تو کہ 99% پارٹی کو سمجھ میں نہیں آئے گا کیا لکھا ہے, وہ اتنے پڑھے لکھے ہی نہیں ہیں کہ انہیں سمجھ میں آئے گا. مجھے نہیں لگتا الطاف حسین نے لکھا ہوگا, وہ آئی تھنک کسی چپڑاسی نے لکھا ہوگا. تو کہنے کا مقصد صرف یہ جو آرٹیکل لکھا ہے اس میں آپ وہ دوبارہ ٹو نیشن تھیوری کو چیلنج کر رہے ہیں, یعنی پاکستان بننے کی ایگزسٹنس کو چیلنج کر رہے ہیں. تو کبھی یار تم پاکستان کو سلوٹ مار رہے ہوتے ہو, کبھی تم پاکستان کے ترانے کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہو, کبھی تم پاکستان کے اداروں کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہو. اب تم دو نیشن تھیوری کو کر رہے ہو, آج تم ادھر ہوتے ہو, آج تو تمہیں پرابلم کیا الطاف حسین. تمہارے بارے میں تمہارے ایک پرانے ساتھی نے بہت اچھی بات کی تھی. ایک ہوتا ہے بائی پولر مرض. بائی پولر کیا ہوتا ہے, آپ ریسرچ کریں. بائی پولر یہ ہوتا ہے کہ آج اب ہنس رہے ہوتے ہیں تو آج اب رو رہے ہوتے ہیں, ایکسٹریمز ہوتی ہیں. آپ کو بائی پولر بھی نہیں ہے, آپ کو ملٹی پولر ڈس آرڈر ہے, آپ کو اس کا علاج کرانا چاہیے. اور میں بالکل کہنے پہ مجبور ہوں, کوئی بھی آدمی آپ سے ڈیل کر رہا ہے نا, وہ انتہائی بیوقوف نامعقول آدمی ہوگا جو آپ سے ڈیل کرے گا, صحیح ہے کہ آگے جاتے ہوئے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ کوئی سوچ بھی کیسے سکتا ہے, مجھے تو حیرت ان لوگوں پہ ہو رہی ہے جو یہ سب دیکھنے کے بعد بھی آج پتہ نہیں کیوں کس وجہ سے امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس پہ پھر ہم کبھی بات کریں گے. ایک ٹاپک میرے دل پہ ہمیشہ ہے, ایک دن میں آپ سے ضرور بات کروں گا. لوگ کہتے ہیں الطاف حسین نے بہت کچھ کیا, ایک دن اس پہ بات کریں گے اس نے ایکچولی کرا کیا آپ کے لیے. اسی کے ساتھ دانش بھائی کو اجازت دیجیے. خالد بھائی کیپ اٹ اپ, گڈ جاب, جی مہاجر, پاکستان زندہ باد.